हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू ऑल आर फाइन एंड डूइंग ग्रेट। अच्छा जी, अपना आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ सुबह मॉर्निंग से। और अपने आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी सारे पूरे दिन की रूटीन। और इसके साथ साथ मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आप किस तरह से अपनी बाउंड्रीज़ को सेट कर सकते हैं। और ये कुछ ऐसे लिमिटेड लोगों के लिए होते हैं, और ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर क्योंकि मेरी सुबह काफ़ी ज़्यादा लेट होती है, तो हमारे घर में हेल्पर भी आ जाती हैं उस टाइम, तो काफ़ी ज़्यादा उसने सब क्लीनिंग वगैरह होगी हुई थी यहाँ पे। तो मैंने एक छोटा सा क्लिप बना लिया था, क्योंकि मुझे ना अपनी जब भी मैं वीडियोस कैप्चर कर रही होती हूँ ना, तो मुझे उसमें फ्लावर्स और इस तरह के सीन इतने मज़े के लगते हैं ना। तो मैंने सोचा आज थोड़ी सी ये भी ऐड कर देते हैं। और उसके बाद आपको पता है कि जब सुबह आप उठ भी जाते हो ना, तो हमारे घर में एक बंदी ऐसी है, अगर जो सब उठ भी गए हैं तो फिर भी इसने सोना होता है। और इतना मैसी रूम होता है इसकी वजह से। और फिर इसकी वजह से ना पूरा दिन हमारा रूम मैसी रहता है, क्योंकि इसने उठना होता है 4-5 बजे जाके ये उठती है। और ये इसलिए होता है, इसके एमडी कैट हो रहा है, और सुबह चली जाती है 4 बजे इसकी क्लास होती है। और फिर ये वापस आती है 12 बजे। तो फिर 12 बजे आके इसने सो जाना होता है। और फिर मैं उठती हूँ 11 बजे तक, और इसने 12 बजे सोना होता है। और फिर उसके बाद हमारी हेल्पर भी आ जाती है, लेकिन इसके सोने की वजह से। और यहाँ पे इतना चिलिंग रूम होता है, इतना चिलिंग रूम होता है, ऐसी गर्मियाँ और इतना ठंडा, इतना पुरस्कून कमरा होता है ना। तो फिर दिल कर रहा, और फिर मेरा तो दिल ये चाह रहा होता है कि मैं भी दोबारा सो जाऊँ, क्योंकि इतने चिलिंग इन्वायरमेंट से निकलने का दिल ही नहीं चाह रहा था। लेकिन फिर मैं सब्र शुक्र करके उठ जाती हूँ कि भाई मैंने काफ़ी नींद पूरी कर ली है अपनी। अब इतना भी नहीं सोना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा भी नहीं सोना चाहिए, और ना ज़्यादा खाना चाहिए ना ज़्यादा सोना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें, ये दोनों आदतें ही गलत हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही थी अपने लिए ब्रेकफास्ट। और ब्रेकफास्ट में शामी कबाब पहले से ही थे, और साथ में मैंने एग ले लिया था। और आज ब्राउन ब्रेड नहीं थी मेरी, वो ख़त्म हुई हुई थी। तो फिर मैंने वाइट ब्रेड पे ही गुजारा कर लिया, क्योंकि कभी कभी खाने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन मैं जब भी ब्रेकफास्ट बना करती हूँ ना, तो मैं यही प्रेफर करती हूँ कि मैं वाइट ब्रेड का यूज़ ना करूँ, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा ग्लूटेन भी होता है, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा एलर्जी है। तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं ये यूज़ ना करूँ। लेकिन कभी कभी ऐसे हो जाता है घरों में कि आपके पास कोई चीज़ नहीं अवेलेबल होती। तो साथ ही में मैंने यहाँ पे वेजिस भी थोड़ी सी कटिंग कर ली थी, क्योंकि मुझे ये सैंडविच काफ़ी अच्छा लगता है, और काफ़ी ज़्यादा फीलिंग सा बन जाता है कि सारा दिन आप खा के फिर ईज़ी फील करते हो। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हम किस तरह के से अपनी बाउंड्रीज़ को सेट कर सकते हैं। और कुछ लोगों को हमें हमेशा के लिए नो कहना पड़ता है, और वो क्यों कहना पड़ता है, वो बस उसके पीछे यही रीज़न है। मैं आपको अपनी स्टोरी बताती हूँ कि अक्सर मेरी इस तरह की फ्रेंड्स थी। मैं ऐसी बंदी हूँ जिसको कभी भी कोई लॉयल फ्रेंड नहीं मिली। जब भी मुझे कोई फ्रेंड मिली है ना, मुझे मतलबी मिली है। और यहाँ पे सामने आपको इतना बड़ा सारा छुरा नज़र आ रहा है ना, मुझे कोई भी इस ऊपर टाइम ना मुझे कोई भी यहाँ पे नाइफ नज़र नहीं आ रही थी, क्योंकि हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम है। और हमारे घर में ना इतनी जैसी होती है ना शोशा होती है कि क्या कहते हैं, शस्के के साथ होती है, ये चीज़ यहाँ पे पड़ी है, ये चीज़ यहाँ पे पड़ी है। हमारे घर में ये सीन नहीं है। हमें सबसे पहले चीज़ें ढूंढनी पड़ती है, कोई चीज़ कहाँ पे है, कोई कहाँ पे है। तो मुझे यहाँ पे कोई नाइफ़ नहीं मिल रही थी, तो मैंने यही छुरा उठा लिया। मैंने कहा चलो जी सैंडविच कटिंग कर लेते हैं। और फिर उसके बाद मैंने अपने लिए ग्रीन टी बनाई, क्योंकि सैंडविचेस खाने के बाद ना मैंने अपने लिए एक छोटा सा ऐसा बॉक्स बनाया हुआ है। तो इस पे मेरी वो सारी चीज़ें हैं जो मैं यूज़ करती हूँ। और ये इसलिए है कि इससे रिमाइंडर रहता है, और मुझे इजीली ग्रीन टी मिल जाती है। अब तो ख़त्म हुई है, रीस्टॉक करने वाली है, दोबारा से रीस्टॉक होने वाली है। अच्छा जी, मैं आपसे बात कर रही थी अपनी स्टोरी में आपको सुनाने लगी थी कि ना मैं ऐसी बंदी हूँ जिससे कभी भी कोई लॉयल फ्रेंड नहीं मिली लाइफ में। मुझे हमेशा जब भी दोस्तें मिलती हैं ना, इतनी मतलबी मिलती हैं, इतनी मतलबी मिलती है। यहाँ पता नहीं ये सब मेरे साथ ही ऐसा है या आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा। तो जब मुझे ज़रूरत होती है ना अपनी फ्रेंड्स की, तो मैं उन्हें फ़ौरन मैसेज करती हूँ, तो मुझे इतनी जल्दी रिस्पॉन्स नहीं आता। लेकिन जब किसी को मेरी ज़रूरत होती है ना, तो मैं उसके साथ खड़ी होती हूँ उस वक़्त। तो बस ये वाली चीज़ ने ना मुझे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड किया। 1-2 बार मेरी लाइफ में ऐसे फेस आए जब मैं काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड थी या स्ट्रेस्ड थी। तो ना मैंने अपनी एक फ्रेंड को मैसेज किया। उसने ना अपना एक बिज़नेस स्टार्ट किया था, तो मैंने उसको मैसेज किया। मैं उसके लिए इतना हैप्पी हुई, आई एम वेरी हैप्पी। मैं इतना हैप्पी हुई कि मेरी फ्रेंड ने इतना अच्छा अपना बिज़नेस स्टार्ट किया है। तो मैंने उसको मैसेज किया, मैंने उसको कॉन्ग्रेट्स बोला। इसके साथ मैंने उससे पूछा कि भाई तुमने ये किस तरह से इतना बड़ा सेटअप लिया है, क्योंकि हर इंसान पूछते हैं ना किसी से, जब कोई भी ऐसा एक ऑर्डिनरी सा बंदा कोई ऐसा काम करता है। तो यहाँ पर हमारी हेल्पर साथ साथ क्लीनिंग कर रही थी, तो मैंने कहा चलो मैं वीडियो भी बना लेती हूँ साथ साथ। तो मैंने उसको ना काफ़ी ज़्यादा अपने खुले दिल के साथ मैंने उसको कॉन्ग्रेचुलेशन बोला। तो मैंने उससे 2-3 बार पूछा कि ये तुमने सारा कुछ खुद बनाया है, मैंने ऐसे उससे क्वेश्चंस किए।
تو اس کا مجھے میسیج آتا ہے، تم میری دوست ہو، تم کیوں میرے سے جالس ہو رہی ہو، تم سے یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی. تب میں نے احساس کیا، میں نے کہا لوگوں کے اندر کتنی زیادہ نگیٹیوٹی ہے. اور ایسے انسان کو مطلب جس سے میں اتنے پیار سے پوچھ رہی تھی، مطلب جب اس کی شادی ہوئی نا تو میں اتنے شوق سے اس کے لیے نا اتنے اچھے اچھے گفٹ لے کے گئی. پھر اس کے بعد شادی کے بعد اس کی فرسٹ برتھ ڈے آئی تو میں نے اس کے لیے نا فلاورس لیے، اور ساتھ میں نے کہا میری فرینڈ میرے اپنے سسرال میں ہے تو میری بیسٹ فرینڈ ہے، میں اس کو اچھا اور ہیپی وائبس فیل کراتی ہوں. تو جب میں نے یہ ساری چیزیں دیکھی تو میں ہمیشہ اپنی لائف سے کچھ نہ کچھ لرن کرتی رہتی ہوں. تو میں نے کافی چیزیں اپنے ایکسپیرینس سے سیکھی ہیں، تو یہ ساری چیزیں بھی میں نے سیکھی ہیں، تو اس لیے میں آپ کے ساتھ یہ ساری چیزیں شیئر کرتی رہتی ہوں. تو جب میں نے یہ میسیجز وغیرہ دیکھے اس کے بعد میں نے اسے بولا، میں نے اسے یہ نہیں فیل کرایا کہ مجھے برا لگا. میں نے اسے بولا اٹس اوکے، میں نے تو جسٹ ویسے ہی پوچھا تھا کہ مجھے کافی زیادہ خوشی ہو رہی تھی اس لیے. تو آگے سے نا مجھے اس کا رسپانس آیا اوکے. تو پھر میں نے اسے ہمیشہ کے لیے کانٹیکٹ ختم کر لیا. میں نے کہا نہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ ہمیں باؤنڈریز رکھنی چاہیے. کبھی بھی ہمیں اپنے سر پہ اتنا زیادہ سوار نہیں کرنا چاہیے کہ ہم لوگ ایسے لوگوں کی وجہ سے اپنی جو ہماری پازیٹیو انرجی ہے اس کو ویسٹ کرنے لگ جائیں، ہم لوگ خود کو ایک ڈپریشن کی طرف لے جائیں. کیونکہ جب آپ کے دوست آپ کو ہرٹ کرتے ہیں نا تو آپ کو بہت برا فیل ہوتا ہے. یا آپ کی فیملی میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ آپ کا مس یوز کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ان کو آپ کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ کو ٹائم دیتے ہیں، آپ کے پاس آتے ہیں، اور جب آپ کی ان کو ضرورت نہیں ہوتی تو وہ آپ کو ایسے کٹ آف کر دیتے ہیں اپنی لائف سے جیسے انہیں آپ کی ضرورت تھی ہی نہیں. تو ایسے لوگوں کے ساتھ نا بالکل بھی گلے شکوے کرنے کی ضرورت نہیں ہے انسان کو کہ ہمیں یہ فیل ہو گئے یا ہماری فیلنگس ایسی ہرٹ ہوئی ہیں. بس آپ کو اپنی ایک باؤنڈریز رکھنی چاہیے، آپ کو ان کو سیٹ کر لینا چاہیے، اور آپ کو اس میں اپنی جو باؤنڈریز ہے نا اس میں آپ کو ایک لمیٹیڈ پرسنس کو رکھنا چاہیے اپنے ساتھ. ہمیشہ ان لوگوں کو آپ کو اپنے ساتھ ویلیو دینی چاہیے جو لوگ آپ کے ساتھ واقعی میں کنیکٹڈ رہنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ کنیکشن رکھنا چاہتے ہیں. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو واقعی میں ہرٹ کرتی ہیں. کبھی بھی ایسے لوگوں کو اپنا نہیں سمجھے، اپنا دوست نہیں سمجھے جو آپ کو مطلب جو چھوٹی چھوٹی بات پہ آپ کو مطلب اگر آپ نے کوئی اچھا ڈریس پہن لی ہے تو وہ اس پہ آپ کو اپریشیٹ کرنے کی بجائے آپ کو اپنی نیگیٹیوٹی دکھاتے ہیں کہ یہاں سے تمہیں ایسا آ رہا ہے، یہاں سے تمہیں ایسا آ رہا ہے. دیکھیں جو آپ کا اچھے والی اور سنسیئر دوست ہوں گے نا وہ ہمیشہ آپ کو ایڈوائز کریں گے، اور جو لوگ آپ سے جیلس ہوتے ہوں گے، آپ کو پسند نہیں کرتے ہوں گے، وہ ہمیشہ آپ کو نیگیٹیو انرجی کی طرف لے کے جائیں گے، کیونکہ ان کے اندر ایک حسد ہوگا اور وہ باہر نکل رہا ہوگا. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی لائف کو مزید بگاڑیں، مزید اس میں بگاڑ اور خرابی لے کے آئیں. آپ ایسے لوگوں کے لیے اپنی لائف میں باؤنڈریز کو سیٹ کر لیں. کبھی بھی آپ نے ایسے لوگوں کو اپنی لائف میں ویلیو اٹ ہی نہیں کرنا ہے کہ آپ نے ان کی زیرو ویلیوز رکھنی ہے. آپ نے یہ کبھی سوچنا ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ ہیں بھی یا نہیں ہیں. اچھا جی، یہاں پہ باتوں کے ساتھ ساتھ یہاں پہ میں نے چنا کہہ رہی ہوں مطلب یہاں پہ نا میں نے چنے والے پلاؤ بنایا تھا چکن ایڈ کر کے، اتنا مزے کا بنا تھا. اس میں نے اچار کافی زیادہ ایڈ کیا تھا، اور یہ میرا موسٹ فیوریٹ ہے. جب بھی میں یہ والا پلاؤ بناتی ہوں نا اس میں اچار ایڈ کرتی ہوں. میری ماما نے کافی زیادہ اچار بنا کے رکھا ہوتا ہے. ہمارے یہاں پہ نا گاؤں سے ایک آنٹی آتی ہیں تو ان میں کافی اچھا اچار بنانا آتا ہے، تو وہ ہمیشہ جب بھی آتی ہیں نا تو وہ اچار ڈال کے جاتی ہیں. تو ہم لوگ وہی والا اچار یوز کرتے ہیں. تو پھر میں یہ والا جب رائس میں ڈالتی ہوں ماما سے مجھے ڈانٹ بھی پڑتی ہے کہ میں نے اتنی محنت سے بنا کے رکھا ہے اور تم اتنا کولیاں بھر بھر کے کٹوریاں بھر بھر کے تم اندر پھینکنا شروع کر دیتی ہوں. تو مائیں تو ڈانٹتی رہتی ہیں. خیر یہاں پہ ساتھ ساتھ میں یہاں پہ سوئیاں بنا رہی تھی کیونکہ میری ماما کو نا یہ میٹھے میں یہ والی سویٹ ڈش کافی زیادہ پسند ہے. تو میں کوشش کرتی ہوں کہ جب بھی میں کچھ بناؤں نا کوکنگ کروں تو میں اپنی ماما کے لیے ساتھ میں الگ سے اس طرح کی سوئیاں یا ان کی فیوریٹ چیز بنا لیتی ہوتی ہوں، تو وہ بڑے شوق سے کھا لیتی ہیں. اور جب میرے پاپا ہوتے تھے نا میں تب بھی اس طرح کی چیزیں بناتی ہوتی تھی. اور جب سے میں نے اسٹڈی چھوڑی ہے نا میرے پاس کوئی اتنی خاص بیسک کام نہیں ہوتے گھر میں، میری یہی روٹین ہوتی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں جو چیزیں میں نے سیکھی ہیں. کافی زیادہ ایکسپیرینس بھی ہو گیا ہے لائف میں. یہ نہیں ہے کہ لوگ ایسے ہوتے ہیں یا اس طرح کی چیزیں ہم بھی فیل کرتے تھے جب ہم بھی چھوٹے بچے تھے نا، جب ہماری بھی میچورٹی نہیں تھی ہم بھی یہ ساری چیزیں فیل کرتے تھے. تو بگنرز ہوتے ہیں نا ان کو ہمیشہ ایسی چیزیں انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے، سیکھنی چاہیے، کافی زیادہ کام آتی ہیں. بس یہ ٹک ٹاک وغیرہ ریئل لائف میں آپ لوگوں کے کام نہیں آتا. آپ لوگ اپنے پیرنٹس سے سنا کریں، ان کی باتیں سنا کریں، آپ لوگ لرننگ کی طرف زیادہ جایا کریں. ریئل لائف میں نا زیادہ یہی چیزیں ہونی چاہیے. انسان کو فلیکسیبل ہونا چاہیے اپنے رشتوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، لیکن یہ کہ ایسے پیاروں کے لیے بالکل نہیں ہونا چاہیے جو آپ کی باؤنڈریز کو کراس کر جائیں، جو آپ کو ایک اذیت ناک زندگی دے کے جائیں یا آپ کو ڈپریشن میں لے جائیں. اپنے وہی ہوتے ہیں جو آپ کو خوشگوار اور اچھی لائف کی طرف لے کے جائیں. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ساتھ میں یہاں پہ ہمارا پلاؤ بھی بن گیا تھا، اور میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا مجھے فلاورز اچھے لگتے ہیں، ساتھ میں نے ایک پودا شودا بھی رکھ لیا تھا یہاں پہ. اچھا جی، ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.